السلام عليكم، ويلكم باك تو ماي بلوج. تو سارے دے پیو میرا یوٹیوب چینل سائیک ولوگ 590 جلدی نال چینل سبسکرائب کرو تے بعد شروع کرنے اج دا مزدار ولوگ میں تے ہوں آئی ہے مولانا صاحب نی کال تے ساری مسیح چین مولانا صاحب انہاں نے کال آئی ہے اکھے آ تے ایک نکا جے کام ہے او کر ہوے نے آ دے کیڑا کام ہے اوئی تک لکھ لینا تے ایک مہمان وی آیا بیٹھا ہے پہلے تھیں ساری مسیح چوں اس مہمان نال تک ملوینا ٹھیک ہے اگر مولانا صاحب کو اکساں اگر نعت سنوے نے دبا تو تک سنو سا ٹھیک ہے نا بلاگ نہ کوئی سا سکپ نہیں کرنا اگر سکپ کرے سو ترا وے سو آپ نو نقصان آپ کرے سو ٹھیک ہے نا وے دیو دیکھو قافلہ رواں دواں اے پیار شور ٹھیک ہے دے چلو جی میں گیا پہنچ خیر مولانا صاحب آ گئے نافر رمضان نیام آمد ہے بازار رش ہے ماشاء اللہ تیری ڈال ہیوی تار رہی ہیں نا اسٹرابری آ گئی اسٹرابری آؤ بھائی ٹماٹر نہیں اسٹرابری ہے اج پہلے نہ بیٹھا ہوں کتے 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 دیکھ کے تک پتہ لگ گیا سی دسا تھا میں نہ سلے چل پتا ہی بیٹھا ہوں جب تک پتہ لگ گیا تے ٹائم ٹھیک ہے جی 12 بج کے پنجاب بیٹھ 1 بجے جواب دے مسجد فاروق اعظم سے یعنی کہ ٹالی والی مسجد سے اتنے رہنے والے نماز پڑھتے ہیں وقت چہنے والے نا چکر ہوں رہتے ہیں دبا تو رہتے ہیں پتہ نہیں کتنے بہ رہا یہ پتہ کو نہیں میرے کو آپ کو نہیں پتہ ہونا آپ نے خبر ہوا بنا پر تب کہنے پتہ رہ سی دو پائی کرو تھی آئی تھے جتنے یہ لائی پہن ودیا کام ود گیا ہے ماشاء اللہ بیٹھا کتنے ایک تک پتہ لگ گیا سی تے باقی میں نے کوئی گپ آخنا کھانے تو کھانے آؤ تو آؤ سب کھانے کے بعد میں کھاؤں گی ٹھیک ہے نا میں کھانا ہوا تو سب نہ کھانے تھا میں نے آؤں دیکھا یہ اللہ خیر کائی دن اور ابھی تو رکو کلائمیکس ابھی باقی آؤ کھانے آؤ تھا آؤ کھانے تھا بات میں کیا کرنا پیا اس تلے سوراخ ہے میں کھانا پیا بات بچا ہوا کھانا
تقسیم کر دیتے ہیں. تو ہم کیا کرتے ہیں, ہم جو ہے وہ پھینک دیتے ہیں. اس لیے احتیاط کرنی چاہیے. کھانا جو ہوتا ہے وہ اللہ کی نعمت ہوتی ہے, نعمت کی ناقدری نہیں کرنی چاہیے. حضرت سعد بن سعد رضی اللہ عنہ راوی ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مشروب پیش کیا گیا, پینے کی چیز, اس میں سے آپ نے کچھ نوش فرمایا. اس وقت آپ کے دائیں ہاتھ پر ایک نوجوان صحابی بیٹھے تھے اور بائیں جانب بوڑھے حضرات. آپ نے نوجوان سے پوچھا, اگر تم اجازت دو تو میں یہ بقیہ مشروب پہلے ان بوڑھوں کو دے دوں. وہ کہنے لگا, نہیں حضور, اللہ کی قسم آپ کی طرف سے ملنے والے اپنے حصے میں کسی کو ترجیح نہ دوں گا. بس حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مشروب کا پیالہ اس کے ہاتھ پر رکھ دیا. یہ کیا سمجھانا چاہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اپنے اس کام کو جو ہے وہ دائیں طرف سے شروع کرنا, ٹھیک ہے نا, دائیں طرف سے شروع کرنا. تو تمام باتوں میں ہم اس بات میں اس کا اہتمام کیا کریں. مسجد میں داخل اذان گئی ہے, میرے شوہر نہیں تھے, کافی زیادہ میں دعائیں نماز تھے, پہلے نماز تھے بات اور گلا, ٹھیک ہے نا. اے تو سن یاک سوئی جاؤ ول ول کے دیکھ لینا اور میں کی کر رہا ہوں. کدھر پہنچ گیا, گلی بال پہ سن نکلا تھا نا, اس نے وزٹ کروایا تھا کل تک, اس نے فینسی وزٹ کروایا تھا. مرشد ہونا نماز ادا کر کے تو پہنچ گئے ان کے تھے, میں چپ پا ہی تھے. دسو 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 آج تو آج تو بجا تھا انسان میں تو میچ لگا پیا ہے. ہائے ہائے تو سب ایک ڈسا نہ تاری فیوریٹ ٹیم کہہ رہی ہے, تیرے پردے کے پیچھے کیا ہے. استغفر اللہ, پیس ہے پیس. آؤ آؤ کھانے آؤ تھا, آؤ آؤ کھانے آؤ تھا, آؤ بھائی آؤ نہ کھانے لو, میں تو کھا کے نا ان شاء اللہ مسلم والے آج تو ڈاک نہ کرنے آتا اینڈ اگر زندگی زیادہ زیادہ والے ملسان اللہ اسٹارٹ اپ بائے بائے ختم ختم بائے بائے ٹاٹا گڈ بائے گیا.